السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں جہانگیر مغل، نمائندہ روزنامہ آوازہ میرپور آزاد کشمیر، آج کی ہیڈ لائنز ملاحظہ فرمائیں۔ ریلیف کے لیے پلان تیار، ملک کی بہتری کے لیے محنت کر رہے ہیں میاں شہباز شریف، وزیر اعظم پاکستان۔ کچھ لوگوں کو ترقی ہضم نہیں ہوتی، عوام کا ایسے افراد سے بچنا ہوگا۔ محنت کشوں کی فلاح کے لیے پرعزم ہیں چودھری انوار الحق، نیک نیتی سے کام کرنا ہوگا۔ بیسٹ سلطان محمود چودھری، صدر ریاست۔ ایپکا کا تنخواہوں میں اضافہ کے لیے پارلیمنٹ کے باہر دھرنا دینے کا اعلان۔ پی ٹی آئی کا آج پیر سے الیکشن مہم شروع کرنے کا اعلان۔ مزدور کی خوشحالی کے بغیر کوئی ملک ترقی نہیں کر سکتا، چودھری یاسین۔ لیگی ٹکٹ ہولڈرز کا اجلاس، حکومت کے خاتمے پر اطمینان کا اظہار۔ آئی ایم ایف کی اماں پر نئے ٹیکس لگانے کی کوششیں، تاجروں کے تحفظات۔ لکشمی کے ساتھ اضلاع میں مردم شماری کے لیے مکانات کی تصدیق کا فیصلہ۔ بھارت میں شیڈیولڈ ورلڈ کپ 2023 جیتنا ہمارا ہدف ہے، مکی آرتھر۔ بلاول بھٹو ہندوستان میں کانفرنس میں شرکت سے اجتناب کریں، ڈاکٹر خالد محمود۔ حکومت پاکستان G20 ممالک کی کانفرنس کے خلاف جارحانہ سفارتی مہم منظم کرے۔ مہنگائی کی روک تھام کے لیے آپریشنل تیاریوں کا جائزہ۔